نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. اور جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اور اپنے نفس کو خواہشات کی پیروی سے روک لیا، پس بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے. کل آپ حضرات کے سامنے حضرات خلفائے راشدین میں سے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا خوف خدا کے متعلق طرز عمل بیان کیا گیا تھا. آج آپ حضرات کے سامنے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے کچھ حضرات کا خوف خدا کے متعلق طرز عمل بیان کیا جاتا ہے. ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر صحابی، ان کے دل کے اندر خوف خدا کامل درجے کا تھا. وہ ہر وقت اللہ سے ڈرتے تھے، اپنے ہر کام سے پہلے اور اپنے ہر فعل سے پہلے، اپنے ہر عمل سے پہلے وہ یہ سوچتے تھے کہ کہیں ہم سے کوئی ایسا عمل نہ ہو جائے، کوئی ایسی بات نہ ہو جائے جس سے اللہ اور اس کے رسول ناراض ہو جائیں. تو ہر صحابی خوف خدا کے اندر اپنی مثال آپ تھے. آپ حضرات کے سامنے چند صحابہ اکرام کا طرز عمل بیان کیا جاتا ہے. مثلاً حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں، آپ اتباع سنت کے اندر بہت مشہور تھے. ویسے تو ہر صحابی کے ہاں چھوٹی سے چھوٹی سنت بھی قابل عمل ہوتی تھی، اپنی دل و جان سے زیادہ پیاری ہوتی تھی، لیکن یہ صحابی اتباع سنت کے اندر تمام صحابہ کرام میں سے ایک امتیازی شان رکھتے تھے. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے دل کے اندر خوف خدا اتنا تھا کہ روتے روتے، آنسو بہاتے ان کی آنکھوں کی بینائی تک ختم ہو گئی تھی. اکثر اوقات اللہ تعالیٰ کے خوف سے اور جنت کے شوق میں اور جہنم کے خوف سے جو ہے وہ روتے رہتے تھے. تو کسی نے تعجب کیا کہ حضرت آپ اتنا زیادہ کیوں روتے ہیں، حتیٰ کہ روتے روتے آپ کی بینائی تک چلی گئی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ تم میرے رونے پر تعجب کرتے ہو، تم میرے رونے پر تعجب کرتے ہو، حالانکہ میں تو ایک انسان ہوں، اللہ کے خوف سے تو یہ سورج بھی روتا ہے. اسی طرح کی بات پر ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ تم میرے رونے پر تعجب کرتے ہو، حالانکہ اللہ کے خوف سے تو چاند بھی روتا ہے. اب سورج اور چاند یہ جاندار نہیں ہیں، یہ بے جان سیارے ہیں، لیکن حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے اپنے دل کے اندر خوف خدا اتنا تھا کہ ان کو سورج اور چاند بھی روتے ہوئے دکھائی دیتے تھے خوف خدا کی وجہ سے. اسی طرح ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب نماز پڑھتے تھے تو نماز کے اندر روتے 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 بے ہوش ہو جاتے تھے. بس اوقات اتنا روتے تھے کہ چپ کرنا آپ کے اختیار میں بھی نہیں ہوتا تھا. یہ جو اتنا زیادہ روتے تھے، یہ کس وجہ سے روتے تھے؟ یہ صرف اور صرف خوف خدا کی وجہ سے روتے تھے، اور کوئی چیز بھی ان کو نہیں رلاتی تھی. اسی طرح حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جب مرض الموت میں سخت بیمار ہوئے تو بار بار یہ دعا مانگتے تھے کہ یا اللہ، میں لمبی زندگی کی خواہش اس لیے نہیں کرتا تاکہ میں دنیا کے اندر نہریں بنواؤں،
اور دنیا کا مال و متاع اکٹھا کروں، دنیا کے کام کروں، بلکہ میں جو ہے لمبی عمر کی دعا اس لیے کرتا ہوں تاکہ علماء کرام کی مجالس میں جاؤں اور ان سے جو ہے اللہ اللہ سیکھوں اور نیکی والے جو اعمال ہیں ان کے اندر میں کوشش کروں۔ حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ہیں، ان کے خوف خدا کا اندازہ لگائیں کہ آپ کے دل میں خوف خدا اتنا تھا کہ فرماتے کاش میں اپنے گھر والوں کا مینڈا ہوتا، میرے گھر والوں کا کوئی مہمان آتا تو میری رگوں پر چھری پھیر کر مجھے ذبح کر دیتے اور پھر گوشت خود بھی کھا لیتے اور مہمانوں کو بھی کھلا لیتے۔ یہ اس وجہ سے کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف اتنا تھا کہ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے، معلوم نہیں کہ ہمارا حساب و کتاب کیسے ہوتا ہے۔ اسی طرح حضرت سیدنا حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے، خود فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے ملاقات کی اور فرمایا کہ حنزلہ کیا حال ہے؟ میں نے کہا کہ اے صدیق اکبر، حال کیا پوچھتے ہو؟ میرا حال تو یہ ہے کہ میں تو منافق ہو گیا ہوں، نافق حنزلہ، حنزلہ تو منافق ہو گیا ہے، حنزلہ تو منافق ہو گیا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے بندے یہ کیا کہہ رہے ہو، آپ تو سچے صحابی رسول ہیں، آپ کیسے منافق ہو سکتے ہیں؟ تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دیکھیں جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں ہوتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں جنت کی اور جہنم کی باتیں بتاتے ہیں، آخرت کی باتیں بتاتے ہیں، تو اس وقت ہماری حالت اور ہماری کیفیت وہ بہت عجیب ہو جاتی ہے، لیکن جیسے ہی ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس مبارک سے اٹھ کر اپنے گھروں میں جاتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مشغول ہوتے ہیں، دنیا کے کاروبار میں مشغول ہوتے ہیں، تو ہماری وہ کیفیت ختم ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تو منافق ہیں کہ حضور کی مجلس میں تو جنت اور جہنم گویا کہ ہمارے سامنے ہوتی ہے، ہماری ایمانی کیفیات بہت بلند درجے کی ہوتی ہیں، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس سے ہٹ کر ہماری وہ کیفیت نہیں ہوتی، اس کا تو مطلب ہے کہ ہم منافق ہیں۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ حالت تو ہماری بھی ہوتی ہے۔ چنانچہ یہ دونوں حضرات پریشان ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں پہنچے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب ہم آپ کی مجلس مبارک میں ہوتے ہیں، آپ ہمیں آخرت کی باتیں بتاتے ہیں، جنت اور جہنم کی باتیں بتاتے ہیں، تو اس وقت ہماری کیفیت اور ہماری حالت بہت عجیب ہو جاتی ہے، ہمیں ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے جنت اور جہنم ہمارے سامنے ہے، لیکن جب ہم گھروں میں جاتے ہیں تو پھر ہماری یہ کیفیت نہیں رہتی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم تو منافق ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پیارے صحابہ، یہ ایک حالت ہوتی ہے، کبھی کوئی حالت ہو جاتی ہے، کبھی کوئی حالت، اگر تمہاری ہر وقت یہی حالت رہے جیسے میری مجلس کے اندر ہوتی ہے کہ جب تم گھر جاؤ پھر بھی تمہاری اسی حالت، تمہاری یہی حالت رہے، پھر تو آسمانوں سے فرشتے اتر کر تمہیں سلام کریں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ کبھی کوئی حالت ہوتی ہے، کبھی کوئی حالت ہوتی ہے، یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اس کی وجہ سے آپ پریشان نہ ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو تسلی دی، پھر جا کر کہیں ان کا جو ہے خوف کم ہوا۔ آپ اس واقعے کے اندر اندازہ لگیں کہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آخرت کے معاملے میں کس قدر فکر مند تھے، دین کے معاملے میں کس قدر حریص اور فکر مند تھے کہ اپنی حالت میں اگر ان کو تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے تو اس کی وجہ سے ان کو اپنے اوپر نفاق کا خوف ہونے لگ گیا ہے کہ کہیں ہم منافق نہ ہو جائیں۔ ہم بھی انہی حضرات کے نام لیوے ہیں، انہی صحابہ اکرام کے نام لیوے ہیں، انہی کی طرف ہم اپنی نسبت کرتے ہیں، ذرا ہم بھی اپنی حالت کے اندر غور کریں کہ ہماری کیا حالت ہوتی ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے حضرات صحابہ اکرام کو اپنا خوف عطا فرمایا تھا، اس کا کچھ حصہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ عطا فرما دیں تو وہ ہماری بخشش کے لیے بہت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔